السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. سرزمین لوکہوا بالاپور میں ایک عظیم الشان جشن آمد رسول منایا جا رہا ہے. تاریخ 12 نومبر 2019، مطابق 14 ربیع الاول 1441 ہجری، بروز منگل بعد نماز عشاء ایک عظیم الشان جشن آمد رسول کا انعقاد ہو رہا ہے. زیر سرپرستی نبیر صدر الافاضل شہزاد عرفان ملت، پیر طریقت رہبر شریعت گلے گلزار نعیمیت حضرت علامہ سید محمد فیضان الدین احمد صاحب نعیمی، سجادہ نشی خانقاہ نعیمیہ عرفانیہ گروریہ شریف، اور ساتھ ہی ساتھ زیر سرپرستی پیر طریقت رہبر راہ شریعت حضرت علامہ غفران اللہ شاہ حافظ القادری صاحب ملہ گھسیاری منڈی لکھنؤ، زیر صدارت حضرت حافظ و قاری الفقار احمد ازہری صاحب قبلہ لوکاوا بالاپور، اور زیر قیادت حضرت مولانا واجد علی صاحب قبلہ امام مدرس لوکاوا بالاپور. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ برائے کرم آپ حضرات زیادہ سے زیادہ تعداد میں پہنچنے کی کوشش کریں. خطیب اہل سنت حضرت علامہ مفتی محمد سلطان رضا صاحب قبلہ سیوانی، جو سیوانی کی سرزمین سے چل کر تشریف لانے والے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ مقرر ذیشان ماہر الکلام حضرت علامہ مولانا سراج احمد چشتی صاحب قبلہ ممبئی، جو ممبئی کی سرزمین سے چل کر تشریف لانے والے ہیں. اور آپ حضرات سے گزارش ہے کہ برائے کرم زیادہ سے زیادہ تعداد میں پہنچنے کی کوشش کریں. اور شاعر اسلام مداح خیر الانام عاشق حضور حضور شریعہ شہباز رضا نوری کلکتوی صاحب قبلہ، جو کلکتہ کی سرزمین سے چل کر ہم اور آپ حضرات کے دیار محبت میں تشریف لانے والے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ عاشق حضور تاج الشریعہ شاہکار ترنم جناب محمد علی فیدی صاحب قبلہ براؤں شریف، جو براؤں شریف سے چل کر ہم اور آپ حضرات کی دیار محبت میں تشریف لانے والے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ واسطے شاہ ہدا جناب قسمت علی نوری صاحب قبلہ جو تلسی پور کی سرزمین سے چل کر تشریف لانے والے ہیں. اور آپ حضرات سے گزارش ہے کہ برائے کرم ہمارے جو باہر کے مہمان ہیں جتنے بھی ہیں، سب کے لیے تعام کا انتظام رہے گا، کھانے کا انتظام رہے گا. تو برائے کرم آپ حضرات سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں پہنچ کر اس جلسے کو کامیاب و کامران بنائیں. اور میری ایک گزارش ہے کہ جن حضرات کے پاس یہ ویڈیو پہنچے میرا، وہ حضرات اس کو آگے شیئر کریں اور زیادہ